جا گھوم رہے تھے, ادھر مت آؤ میرے پاس, ادھر نہیں ملنے والا. کتاب و سنت کو آپ اپنے لیے آخری حرف مان لے, اللہ تعالیٰ نے اسی میں شفا رکھی ادا کی. تو بہت سے لوگ شبہ کرتے ہیں, اس کا جواب ہی. اسی طرح جو ہے اس سے بچنے کا طریقہ, ذکر الہی میں مشغول رہیں. چونکہ جو انسان ذکر کرتا ہے شیطان اس کے جسم میں آ نہیں سکتا, چھو نہیں سکتا. چونکہ اگر انسان ذکر کرے شیطان داخل ہوتا رہے, وہ وہیں مر جاتا ہے, اس کی موت ہو جاتی. ذکر میں مشغول رہے. اسی طرح جو ہے مسلمانوں کی جماعت سے وابستگی اختیار کرے, ٹھیک ہے. اس لیے کہ آپ سے فرماتے ہیں اکیلے کے ساتھ شیطان ہوتا ہے, دو ہو تو شیطان بھاگ جاتا ہے. کلیکٹ مطلب جمع رہے, گروپ میں رہے, مسلمانوں کی جماعت سے مسلمانوں کے ساتھ رہے, ٹھیک ہے. اسی طرح شیطان